اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ڈاکٹر امجد اقبال بھٹی آپ سے مخاطب ہوں، اور اس سے پہلے بھی آپ نے میرے بہت سارے پروگرام جو ہیں لائک کیے ہیں، اور مختلف امراض کے متعلق میں نے آپ کو تفصیل سے باتیں ساری بتائی ہیں۔ آج میں ایک جو اہم موضوع ہے ہمارے مردانہ کمزوری کے حوالے سے، اور خاص طور پر جو ہمارے اولڈ ایج کے جو افراد ہیں، جب ان کی عمر 40 سال سے زیادہ ہو جاتی ہے تو مردانہ کمزوری بے انتہا بڑھ جاتی ہے، اور عضویت تناسل میں سختی ختم ہو جاتی ہے، ٹائم پیریڈ ختم ہو جاتا ہے، صورت انزال کی شکایت ہو جاتی ہے۔ ایسے وہ تمام افراد ہیں جن کو مردانہ کمزوری ہو گئی ہے، اور وہ اس چیز کی تکلیف میں کافی مبتلا ہیں، پریشان ہیں کہ ہم کون سی میڈیسن یوز کریں اور کس سے علاج کریں۔ تو ایک چیز یہ ذہن میں رکھیں کہ ہومیوپیتھک علاج اس لحاظ سے بہتر ہے کہ ہومیوپیتھک میڈیسن کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ فائدہ آپ کو میڈیسن ضرور کرے گی لیکن نقصان نہیں دے گی، ٹھیک ہے؟ یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیں۔ اس میں ایک ہم نے پروڈکٹ بنائی ہے، اس کا نام ہے UM42۔ یہ دوائی کا نام ہے UM42۔ اس میڈیسن کا نام بہت مختصر اور آسان سا ہے کہ آپ کو دوا خریدنے میں بھی مشکل نہیں ہوگی۔ دوائی کا نام ہے UM42۔ مردانہ کمزوری کے حوالے سے اس کا بہترین رزلٹ ہے، اور یہ خاص وقت کے لیے تو بہترین میڈیسن ہے۔ اس حوالے سے کہ صورت انزال کی شکایت جو رہتی ہے جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، ان کو اس دوا کے کھانے سے ٹائم پیریڈ ان کا بڑھ جاتا ہے۔ جن لوگوں کے منی میں جراثیم کمزور ہیں، اس کے منی کی جراثیم بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کا سختی میں کمی ہے اور پراپر انٹر کورس نہیں کر پاتے، ان لوگوں کے لیے یہ بہترین میڈیسن ہے۔ یہ UM کمپنی کی پروڈکٹ ہے، اور اس کا نام ہے UM42 کمپاؤنڈ ہے یہ۔ اس میں 20 کیپسول کی پیکنگ ہے، اور اس کو آپ جتنا ریگولر یوز کریں گے اور اپنے استعمال میں رکھیں گے تو آپ کو مردانہ کمزوری نہیں ہوگی۔ اور اس کا ایک ایک طریقہ یہ ہے کہ پانی، سادہ پانی کے ساتھ ایک ایک کیپسول جو ہے وہ دن میں آپ نے 3 دفعہ لینا ہے۔ ایک کیپسول صبح ناشتے کے بعد، پھر دوپہر کھانے کے بعد، پھر رات کھانے کے بعد۔ دن میں 3 ٹائم آپ نے استعمال کرنا ہے، اور اس کو آپ نے ریگولر یوز کرنا ہے۔ مردانہ کمزوری کے حوالے سے آپ کو اگر کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ ذاتی طور پر مجھ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ UM42 جو ہے اس کا مردانہ کمزوری کے حوالے سے ایک بہترین رزلٹ ہے۔ آپ اس کو جتنا ریگولر یوز کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اور اس سے متعلق آپ کو جو بھی پریشانی ہو وہ آپ مجھ سے آ کے ڈسکس کر سکتے ہیں، آ کے علاج کروا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس مرض کے حوالے سے آپ کو بہت ساری اور بھی میڈیسن ایسی ہیں جس میں آپ کے مسائل کا حل موجود ہے، اور مطمئن ہو کہ آپ علاج کرائیں، لیکن تھوڑا سا اس میں وقت دیں۔ اکثر لوگ ایسا ہوتا ہے کہ وہ وقتی میڈیسن لے لیتے ہیں اور کام چلا لیتے ہیں، لیکن وہ حل نہیں ہے۔ حل یہی ہے کہ آپ کم از کم 2 سے 3 مہینے ریگولر ٹریٹمنٹ کرائیں۔ 2 سے 3 مہینے میں ریگولر ٹریٹمنٹ کرانے سے آپ کا اپنا فائدہ ہے، اس میں آپ کے جتنے مسائل ہیں یہ حل ہو سکتے ہیں۔ جریان ہو، احتلام کی شکایت ہو، قطرے آتے ہوں، یا اس طرح کے اور بہت سارے آپ کے ساتھ مسئلے ہیں، وہ سارے مسئلے بھی حل ہوں گے۔ اچھا، جن لوگوں کو پروسٹیٹ کی تکلیف رہتی ہے اور پیشاب تکلیف سے کم آتا ہے، جلن کے ساتھ آتا ہے اور بعد میں قطرہ قطرہ آتا رہتا ہے، انہیں اکثر پروسٹیٹ کی تکلیف ہو جاتی ہے، اس میں بھی یہ دوا کام کرتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک دوا ہے پروسٹا پلس سیبل، وہ ہم اس کے ساتھ میڈیسن میں دیتا ہوں۔ اس دوائی کا نام ہے، میڈیکیئر کمپنی کی دوا ہے، میڈیکیئر پروسٹا پلس سیبل سیرپ۔ وہ اگر ساتھ آپ یوز کریں تو جو پیشاب کی جتنی بھی تکلیف ہے وہ بھی ساتھ حل ہو جاتی ہیں۔ یعنی آپ کو کسی قسم کی پرابلم ہو، پیشاب میں جلن ہوتی ہو، تکلیف ہوتی ہو، کم آتا ہو یا بہت زیادہ بار بار آتا ہو، اس صورت میں بھی یہ دوا کا رزلٹ بہترین ہے۔ تو جب یہ آپ ریگولر یوز کریں گے، UM42 جب آپ یوز کریں گے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے جتنے مسائل ہیں مردانہ کمزوری کے حوالے سے وہ حل ہوتے ہوئے آپ کو فزیکلی خود محسوس ہوں گے کہ ہاں ہم بہتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس دوائی میں ایک خاص بات یہ ہے کہ اس دوائی کا فارمولہ ہائپوٹینسی میں ڈلا ہوا ہے، اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ اولڈ ایج کے لوگوں کے لیے اور ینگ ایج کے لوگوں کے لیے دونوں لحاظ سے مفید ہے دوا۔ اور جوں جوں آپ اس اعصابی کمزوری اور دماغی کمزوری کے حوالے سے بھی اگر آپ اس کو استعمال کرنا چاہیں تو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو رزلٹ ملے گا اس دوا کا۔ اور ہومیوپیتھک علاج میں یہ ذہن میں رکھیں کہ ہومیوپیتھک علاج کے اندر جب آپ ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں تو اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے دواؤں کا، اور آپ کو فائدہ بھی ہوگا۔ اس طرح کے جتنے بھی امراض ہیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں، ان چیزوں میں اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے تو آپ علاج کریں ہومیوپیتھک کا، اور میرے پاس آپ آ جائیں، مجھ سے رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا۔